लाहौर समेत पंजाब के कई इलाकों में बरसात रहमत, गर्मी का जोर टूट गया। लोगों ने सुख का सांस लिया। चकवार, मियांवाली, हाफिजाबाद और शेखोपुरा में तेज हवाओं के साथ बादल बरस पड़े। गुजरावाला, मंडी बहाउद्दीन और दीगर इलाकों में भी गरज चमक के साथ बारिश हुई। आंधी और बारिश के बायस लाहौर और दीगर इलाकों में बिजली की फराहमी का निज़ाम मुतासर। महकमा मौसमियात ने 8 जून तक मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों की नवीद सुना दी। मुल्क के बेशतर हिस्सों में आंधी और बारिशों का इम्कान। उधर कसूर के गांव हवेली पहाड़ियां वाली में आंधी से घर की छत गिर गई। 3 बच्चे जान बहक, 4 अफराद जख्मी। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी साइफर केस में बरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया। बानी पीटीआई और शाह महमूद की केस में मरकजी अपीलें मंजूर। दोनों की सजा खत्म। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन ने फैसला सुना दिया। तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। ट्रायल कोर्ट ने साइफर केस में 30 जनवरी को बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल की सजा सुनाई थी। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सारे इस बात पे खुश है कि फाइनली अल्लाह ताला ने खान साहब को सुरखरू किया। इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं है जब खान साहब बहुत जल्द बाकी केसेस में उनकी एक्विटल होगी और इंशाल्लाह बहुत जल्द बाहर होंगे और अवाम के सामने होंगे। इंसाफ का अलम बुलंद हुआ। साइफर केस में बानी पीटीआई की बर्रियत पर बैरिस्टर खौर जौहर खुश। कहते हैं बानी पीटीआई जल्द रिहा होकर अवाम में होंगे। अदालत ने तमाम पहलू देखकर और दलाल सुनकर फैसला दिया। प्रोसिक्यूटर केस में सजा बरकरार रखने के हक में दलाइल नहीं दे सके। मजीद कहा पीटीआई को मखसूस नशिस्तें भी दी जाएंगी। असद कैसर ने कहा साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला इंतहाई खुशाइंद है। मनगढ़ंत केस बनाया गया था। अदालती फैसला हक और सच की फतह है। अलीमा खान कहती हैं बानी पीटीआई ने अदलिया पर एतमाद और सब्र किया। वो किसी डील के तहत बरी नहीं हुए। का सब्र आप उनसे सीखें कि इमरान खान कैसे उन्होंने सब्र से अपनी जुडिशरी पे एतमाद किया। कोई डील के तहत इमरान खान नहीं निकला। साइफर केस को सबसे खतरनाक मुकदमा कहा जाता था। अल्लाह का शुक्र है हम सब सुरखरू हुए। शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी मेहर बानो कुरैशी की अदालती फैसले के बाद मीडिया से गुफ्तगू। शाह महमूद के बेटे जैन कुरैशी कहते हैं साबित हो गया बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी ने हक का बोलबाला किया। दूसरी जानिब साइफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की बर्रियत पर पंजाब असेंबली में अपोजिशन का जश्न। पीटीआई अरकान ने डेस्क बजाकर खुशी का इजहार किया। मीडिया के ऊपर जो रिपोर्टिंग हुई और उसके अलावा जलसों के अंदर जिस तरह एक सेंसिटिव नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट को लहराया गया, ये कौम की और अवाम के सामने है। इससे कोई मुनहरिफ नहीं हो सकता, इसको झुठला नहीं सकता। कोई मुल्क नेशनल सिक्योरिटी पर किसी सियासतदान को खेलने की इजाज़त नहीं देता। हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान कौमी सलामती की हिफाजत हर कीमत पर करेंगे। बेहतर होता साइफर केस के फैसले में कौमी सलामती को मलहूज़ खतर रखा जाता। वफाकी हुकूमत के कानूनी उमूर के तर्जुमान बैरिस्टर अकील की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस बोले ये बहुत क्लियर कट केस था। बानी पीटीआई ने कौमी सलामती के मुतालिक दस्तावेज जलसे में लहराई। साइफर की गुमशुदगी को भी तस्लीम किया गया। तफसीली फैसला आने पर फैसले को चैलेंज करने के मुतालिक फैसला होगा। आज़ादी मार्च के दौरान तोड़ फोड़ केसेस में भी पीटीआई के लिए बड़ा रिलीफ। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी 2 मुकदमात में बरी कर दिए गए। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने असद उमर, अली मोहम्मद खान और मुराद सईद को भी बरी कर दिया। जुडिशल मजिस्ट्रेट एहतशाम आलम ने बरीयत की दरख्वास्तों पर फैसला सुनाया। बानी पीटीआई, शाह महमूद कुरैशी और दीगर के खिलाफ थाना गोलरा में 2 मुकदमात दर्ज थे। साइफर केस में बरीयत के बावजूद शाह महमूद कुरैशी की रिहाई अभी मुमकिन नहीं है। शाह महमूद कुरैशी को लाहौर में दर्ज 9 मई के 8 मुकदमात में पहले से गिरफ्तार किया जा चुका। लाहौर पुलिस ने शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी 25 मई को अडियाला जेल में डाली थी। अडियाला जेल में शाह महमूद कुरैशी से फैमिली मेंबरान की मुलाकात। जैन कुरैशी समेत खानदान के 6 अफराद शामिल थे। मुलाकात जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में 30 मिनट तक जारी रही।
ایک کاغذ کے ٹکڑے سے کیسے مان میں سنی اتحاد کونسل میں پی ٹی آئی کی شمولیت ہو گئی؟ سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کے کیس میں چیف جسٹس کے ریمارکس، کہا سنی اتحاد نے الیکشن نہیں لڑا، حقیقی پوزیشن یہی ہے۔ وکیل نے کہا جی سارا تنازع یہی ہے، الیکشن کمیشن بعد میں سنی اتحاد کو پارلیمانی جماعت تسلیم کر چکا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پوچھا کیا بینیفیشری جماعتوں میں سے کوئی سنی اتحاد کے موقف کی حمایت کرتا ہے؟ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور جے یو آئی فے کی اپیل کی مخالفت۔ چیف جسٹس نے کہا اس کا مطلب ہے سب اضافی نشستیں رکھنا چاہتے ہیں۔ فل کورٹ میں کیس کی مزید سماعت آج ہوگی۔ بلے کے نشان والے فیصلے پر لوگوں کو مس گائیڈ کیا گیا، آزاد امیدوار پی ٹی آئی بھی شامل ہو سکتے تھے، کوئی پابندی نہیں تھی۔ جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس، جسٹس امین الدین نے ریمارکس دیے، آزاد امیدوار رجسٹرڈ جماعت میں شامل ہو سکتا ہے، مخصوص نشستیں خودکار نظام کے تحت نہیں مل سکتی۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا اگر آزاد امیدوار اپنی جماعت بنا لیں تو کیا وہ مخصوص نشستیں لے سکتے ہیں؟ جسٹس عائشہ ملک نے کہا سیاسی جماعتیں پہلے سے رجسٹرڈ ہو چکی ہوتی ہیں۔ جسٹس منصور شاہ نے کہا کہ آزاد امیدواروں کی شمولیت سے بھی نشستیں لی جا سکتی ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سنی اتحاد نے عام انتخابات میں کوئی نشست نہیں جیتی۔ جسٹس منیب اختر کے ریمارکس، کہا الیکشن کمیشن کے احکامات میں کوئی منطق نہیں لگتی۔ ایک جانب کہتا ہے کہ سنی اتحاد الیکشن نہیں لڑی، ساتھ ہی پارلیمانی جماعت بھی مان رہا ہے اگر پارلیمانی جماعت قرار دینے کے پیچھے پی ٹی آئی کی شمولیت ہے تو وہ پہلے ہی ہو چکی تھی۔ جسٹس اطہر ملن اللہ نے کہا کہ اگر سنی اتحاد سے غلطی ہوئی تو الیکشن کمیشن تصحیح کر سکتا تھا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا الیکشن کمیشن نے لوگوں کی سنی اتحاد میں شمولیت کو تسلیم کیا، اب وہ کہہ سکتے شمولیت کرائی گئی، وہ حق مانگنے آئے ہیں۔ جسٹس بابر ستار کے خلاف سوشل میڈیا مہم اور فیملی کا ڈیٹا لیک ہونے پر توہین عدالت کیس کی سماعت، عدالت نے وزارت دفاع کی رپورٹ مسترد کر دی، دوبارہ جمع کرانے کی ہدایت، ایجنسیوں کو بھی دوبارہ رپورٹ جمع کرانے کا حکم۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیا آپ آج سمجھتے ہیں انفارمیشن پبلک نہیں ہو سکتی تو عدالت کو سربہ مہر لفافے میں بتا دیں، آپ بتائیں گے کہ 5G وارفیئر کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت ہے یا نہیں؟ جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے کہا آپ نے ہمیں بہت مایوس کیا۔ عدت کے دوران نکاح کیس دوسری عدالت منتقل، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیس دوسری عدالت منتقل کرنے کی درخواست منظور کر لی۔ سیشن جج شاہ رخ ارجمند نے کیس ٹرانسفر کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھا، درخواست گزار خاور مانیکا نے جج شاہ رخ ارجمند پر اعتراض کیا تھا۔ منتقلی کے بعد ایڈیشنل سیشن جج محمد افضل مجوکا کی عدالت میں کیس کی سماعت، بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی اپیل پر نوٹس جاری کیا گیا، عدالت نے 25 جون کو دلائل طلب کر لیے۔ وزیر اعظم آج سے چین کا 5 روزہ دورہ کریں گے، شہباز شریف چینی ہم منصب کی دعوت پر بیجنگ پہنچیں گے، وفاقی وزراء بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہوں گے، چینی صدر شی جن پنگ اور وزیر اعظم لی کیانگ سے ملاقات شیڈیول، نیشنل پیپلز کانگریس کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین زاؤ لیجی ان سے بھی ملاقات کی۔ اقتصادی راہداری منصوبے کے دوسرے مرحلے پر بات چیت توقع ہے، وزیر اعظم چینی صوبوں گوانگ ڈونگ اور شانزے کا بھی دورہ کریں گے۔ ادھر شہباز شریف کا دورہ چین کی وجہ سے بجٹ اجلاس کا شیڈیول تبدیل، قومی اسمبلی کا بجٹ اجلاس اب 7 جون کو بلانے کا فیصلہ، سال 2024-25 کا بجٹ دوبارہ جون کو پیش کیا جائے گا۔ اب جو اس سال کا 100 ارب روپیہ ہے، میں واضح یہاں پہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہمیں فوراً سے پہلے وہ نہ ملا، رد عمل کے لیے تیار رہیں، تو اگر آپ نے ویسے ہی گھر جانے کا پروگرام بنا لیا ہے میرے خیال میں تو ایسے ہی خود ہی عزت سے چلے جاؤ، بجائے کہ ہم آپ کو پھر دھکے دے کے نکالیں وہاں سے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے وفاق کو ایک بار پھر دھمکی دے دی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اسمبلی میں اظہار خیال علی امین گنڈاپور نے کہا کہ صوبے کے 100 ارب روپے کے واجبات ادا نہیں کیے گئے تو لانگ مارچ کے لیے تیار رہیں، کے پی کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، اپنا حق مانگتے ہیں تو کہا جاتا ہے یہ رویہ ٹھیک نہیں، امید ہے وفاقی حکومت خیبر پختونخوا کو جلد فنڈز فراہم کرے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا بجلی چوروں کے خلاف ٹریک ڈاؤن تیز کرنے کا حکم، مریم نواز کہتی ہیں بجلی چوروں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائیاں جاری رکھی جائیں، وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، پنجاب میں بجلی چوری سے متعلق امور اور کارروائی کا جائزہ، مریم نواز شریف نے بجلی چوری سے متعلق مزید مستند ڈیٹا اور جامع رپورٹ طلب کر لی، چیف سیکرٹری اور آئی جی پولیس نے بجلی چوری کے خلاف ٹریک ڈاؤن سے آگاہ کیا۔